سے غیر ضروری گھر کا باہر نہ نکلو. خدا جو واسطہ ہے ان اللہ جو ان رسول جو واسطہ ہے تاں کے باہو بدی پیرے پئی تاں کے اٹھ لگا کے خدا جو واسطے غیر ضروری گھر کا باہر نہ نکلو. ان واحد بیماری جو حل ہی ہوا یہ جنگ تو عالمی جنگ اسا گولی نہ لائے دا سے نٹھ نہ لائے دا سے تاں کے باہو بدی اٹھ لگے ہوندا. خدا جو واسطے ان موسم بٹن جو واسطہ تو ہے ان جو خوش